چیلنج قبول کرے گا. وہاں بیٹھ کے کہنا ہم مدینے والے مرید ہیں کوفے والے تھے. میں نے کہا کمال ہے, مدینے میں تم نے محمد مصطفیٰ کا جنازہ چھوڑ دیا. اور بڑی مہربانی, مدینے میں رسول کے جنازے میں نہیں آئے ہو, کوفے میں علی کو قتل کروا دیا. چلتا پورا محرم سفر. جی یہ شبی ہے, یہ الحم, یہ تابوت, یہ بھولے. اب آپ دیکھیں ابھی ربیع الاول آئے ہیں, پاکستان میں پہاڑیاں بن رہی ہیں, پورے کا پورا مدینہ بن رہا ہے. جاگو, حلیمہ کی اونٹنیوں کی نعتیں پڑی جا رہی ہیں, حلیمہ کی اونٹنی کی نعت بہت پڑتے ہیں. بچوں کے سے یہ تیز رفتار ہو گئی تھی تو میں نے کہا تمہیں محبت ہے صرف تیز رفتاروں سے, ورنہ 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 توجہ ہے حیدری. بڑی بار ہاں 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 تمہیں محبت ہے صرف تیز رفتاروں سے. اگر رسول کی وجہ سے پڑھتے جاتے تو جب وہ اونٹنی نہت کے لائق ہے جس پہ حلیمہ محمد کو لے کے بیٹھ جائے تو وہ کتنا قابل عزت ہے کہ جو مصطفیٰ کے کاتھوں پہ سوار ہو جائے. سناؤ میرا پیغام. اور رسول کے عاشق کہلانے والوں, عاشقان مصطفیٰ کی کٹ لگانے والوں, عاشق اسے نہیں کہتے کہ جو ایک دن منائے دوسرا نہ منا. اگر رسول کا میلاد مناتے ہو وفات بھی مناؤ. تم نے صحابہ سے بھی سیاست کی, رسول سے بھی سیاست. صحابہ بیچارے کا وفات مناتے ہو, میلاد نہیں مناتے. جانو رسول کا میلاد مناتے ہو, وفات نہیں مناتے. کچھ کہوں اگر آپ چھوڑے نہیں تو بھائی وجہ ہے, وجہ ہے. وہ میرے خبروں سے جو وجہ ہے, وجہ ہے, وجہ ہے. کوئی پرابلم ہے کیا؟ میں مان جاتا کہ صرف میلاد مناتے ہوتے تو میں وفات رسول کا تقاضا نہ کرتا. توجہ, میں سمجھتا مسلک کی مجبوری ہے, مذہب اجازت نہیں دیتا. یہ صرف میلاد مناتے ہیں مگر صحابہ کا وفات بھی منا رہے ہیں. توجہ ہے, تو پھر پتا چلا کہ مسلک کی مجبوری نہیں, قائل ہے وفات کے بھی میلاد کے بھی, تاریخ کی مجبوری ہے. تاریخ کی مجبوری ہے چونکہ اصحاب کے میلاد کی تاریخ ساتھ نہیں دیتے. اصحاب کا میلاد نہیں ملتا اور وفات رسول اس لیے نہیں مناتے کہ اگر وفات منائی جائے میلاد منایا جائے بتانا پڑتا ہے مقام میلاد کیا ہے, فلدیت کیا ہے. میلاد کا مقام کہاں ہے, ولدیت کیا ہے, کیسے منا. اب 7 سال کے بعد, 40 سال کے بعد جس سے تعارف ہو نہیں مناتا چونکہ تاریخ ساتھ نہیں دیتے. وفات پہ بتانا پڑتا ہے جنازہ کس نے پڑھا, غسل کس نے دیا. وفات رسول اس لیے نہیں مناتے, جانتے ہیں اگر بتایا کہ جنازہ کس نے پڑا, کون تھا تو تاریخ بتائے گی. علی, سلمان, ابو سعد, مقدار, میسر, حذیفہ, یمان, جاگ رہے ہو بنا صرف 13 لوگ تو دنیا کہے گی ان ناموں میں وہ نام نہیں ہے. جن کے اشتہار چھپائے جاتے ہیں, جن کے لیے فیکٹریاں لگی ہوئی ہیں, وہ نام نہیں. کون سے یاروں کے؟ تو مسلمان کہے گا کہ وہ یار کیسا جو جنازے میں نہ ہو.
सुनना है ए दसो मैं चंगी तरह प्लस्तर नहीं पिया कर यजीदियत याद रखना, नाम वो लेना है जिसका लेना इबादत हो। हाँ, और लानत अंधी बोली नहीं है। आप अहले बैत के दुश्मन पे लानत कहें फिर एक भी नहीं बचेगा। अगर नाम लोगे तो थोड़ों पे होगी ज्यादा बच जाएंगे। बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। ज्यादा बिस्मिल्लाह चोरी के नहीं, बाबा के अपने मौका के मुताबिक, मौका के मुताबिक ये लानत है क्या? सुनिए मिसरा उल्ला और अपनी समातों को बुलंद करें। मेरी आदत है जब मैं देखता हूँ चेहरे, चेहरा कैफियत बातन का पता देता है और हालत दिल देखने वालों को बता देता है। मेरे मैं जानता हूँ आप नहीं कोई और होगा। तो बात मेरे दोस्त है जावेद अख्तर मेहदी किबला, उनका शेर है कि अगरचे हर्फ उनके कीमती थे, अगरचे हर्फ उनके कीमती थे, आगा समाज का मेरी भी दर खुला था। समाज का मेरी भी दर, जरा ऊंची करे अपनी समाधों को। बाबा चार मिसरे अपने चोरी के, वो तो गाजी अब्बास सदा दे, चार मिसरे मौका की नजाकत से। अली अली आपका अली वली की विलायत का जो भी मुंजर है, अली समाप्त फरमाए, अली वली की विलायत का जो भी मुंजर है, अच्छा जी, उसकी सजा पनिशमेंट फॉर हिम, सजा क्या अली वाली की वलायत का जो भी मुल्क तबर्रा तबर्रा उस पर मैं सुबह शाम करता हूँ, तबर्रा उस पर मैं सुबह शाम करता हूँ। अब जरा अपनी तबीयत संभाले, जो पूछा मुझसे कि बाबा तुम्हारी जाब है क्या,